अस्सलाम वालेकुम, आप देख रही हैं प्रोग्राम हर जाविये से। मैं हूं आपके साथ शुमाइला। नाज़रीन, इस साल वर्ल्ड कप का मेज़बान भारत है, लेकिन भारत ने अपनी ओछी हरकतों से मेहमान नवाजी की तमाम रिवायतों को पामाल कर दिया है। भारतीय वकील विनय जिंदाल ने पाकिस्तानी प्रेजेंटर ज़ैनब अब्बास पर भारत मुखालिफ ट्वीट का प्रोपेगेंडा रचाया और ज़ैनब अब्बास को भारत छोड़ने पर मजबूर कर दिया और इसे अपनी बड़ी फतह करार दिया है। भारतीय वकील की जानिब से ज़ैनब अब्बास के खिलाफ साइबर क्राइम में शिकायत भी दर्ज करवाई गई। यानी भारत पाकिस्तान के खिलाफ क्रिकेट समेत हर महाज पर खेल रहा है। आखिर भारत पाकिस्तान दुश्मनी में इस कदर अंधा क्यों है? क्या भारत खिलाड़ियों पर नफसियाती दबाव डालकर वर्ल्ड कप जीतना चाहता है? फिर इस अमल पर शर्मिंदगी के बजाय ढिठाई का मुजाहिरा भी किया जा रहा है। आखिर भारत कब तक अपनी ओछी हरकतों से दुनिया में अपना मजाक बनवाता रहेगा और क्या अपनी इन हरकतों से, इन मजमूम कार्रवाइयों से अपने मकासद हासिल कर लेगा? इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। साथ ही साथ IMF की हर आए दिन एक नई फरमाइश है। इस बार IMF ने यह मुतालिबा किया है कि यूटिलिटी स्टोर्स और जो हुकूमती मिल्कियती इदारे हैं, या तो उन्हें फ़रोख्त कर दिया जाए या फिर उन्हें लीज पर दे दिया जाए, क्योंकि हुकूमत के मिल्कियती इदारों की सरबराही मईशत के लिए नुकसानदेह साबित हो रही है। ये कहा गया है कि यूटिलिटी स्टोर्स को ख़त्म कर दिया जाए या फिर उन्हें निजी शोबे के हवाले कर दिया जाए और इसके मुतबादिल के तौर पर BISP का जो बजट है उसे बढ़ा दिया जाए। इसके अलावा नए टैक्सेस भी IMF की जानिब से लगाने का मुतालिबा किया गया है। अब पाकिस्तान क्या वाकई मुआशी तौर पर इस कदर मुश्किलात का शिकार है कि उसे IMF की हर शर्त को मानना पड़ेगा? और फिर IMF के नए मुतालिबे, क्या हुकूमत मुआशी फैसलों पर कुछ इख्तियार रखती है या मुकम्मल तौर पर मुआशी फैसले अब IMF ही कर रहा है? पाकिस्तान किस हद तक मजबूर है, किस हद तक पाकिस्तान के हाथ बंधे हुए हैं, इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। साथ ही साथ एक और बड़ा अहम मामला है नवाज शरीफ की वतन वापसी का। 21 अक्टूबर को वो वतन वापस आएंगे। खबर है कि लाहौर भर में जलसे की नाकामी के बाद ये फैसला किया गया है कि अब लाहौर में जो जलसे हैं वो फ़िलहाल मनसूख किए जा रहे हैं और अब सवाल ये पैदा हो रहे हैं कि क्या नून लीग पंजाब में अपनी मकबूलियत उसी तरह से आज भी रखती है जिस तरह से पहले थी? और नवाज शरीफ की वापसी के बाद जो नून लीग का बयानिया है वो क्या होगा? क्योंकि ये तासुर दिया जा रहा है कि 8 अक्टूबर को जो नून लीग की जानिब से जलसा किया गया था वो उतना कामयाब नहीं रहा है जिसकी उम्मीद की जा रही थी। तो मतलूबा नताइज में नाकामी के खदशे की वजह से आया ये फैसला हुआ है और हकीकत क्या है, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। अपने मेहमानों से मैं आपका तारुफ करवा देती हूँ। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद काशिफ रफीक हमारे साथ मौजूद हैं, ब्यूरो चीफ लाहौर मुनव्वर भट्ट और ब्यूरो चीफ कराची इम्तियाज़ खान फरहान साहब। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले काशिफ, ज़रा बताइएगा, खेल में भी सियासत करना भारत का वतीरा रहा है। अभी जो वर्ल्ड कप की मेज़बानी भारत कर तो रहा है, लेकिन मेहमान नवाजी की तमाम रिवायात भारत ने पामाल करके रख दी हैं। ज़ैनब अब्बास पर इस तरह की शिकायत उनके खिलाफ साइबर क्राइम में की गई कि वो भारत छोड़ने पर मजबूर हो गई। इसके पीछे आपको मकासद क्या लगते हैं भारत के? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुमाइला, देखें, भारत में जो वर्ल्ड कप हो रहा है, मेरे जैसे जो क्रिकेट लवर है उनको अगर देखें तो ये हम तो मैं तो ज़ाती तौर पे बड़ा मायूस हुआ हूँ कि वर्ल्ड कप में एक बड़ा इवेंट है और कई सालों के बाद ये इवेंट जो है वो होना होता है और इस इवेंट में लोगों का जोशो खरोश होता, जो अवाम है वो जोक दर जो शामिल होती, स्टेडियम भरे हुए होते, लोगों का रिस्पॉन्स होता। लेकिन आप देखें कि पहले दिन से इब्तिदाई तकरीब से लेके आज तक जो मैचेस हो रहे हैं, स्टेडियम में खाली कुर्सियां जो है वो खिलाड़ियों का इस्तकबाल कर रही हैं और ये खाली कुर्सियां जो है वो एक किस्म का मुंह चढ़ा रही हैं भारत के उस सिस्टम को कि जो कहते थे कि यहाँ पे वर्ल्ड कप हो, वर्ल्ड मेगा इवेंट है, यहाँ पे लोग बड़े क्रिकेट लवर है और बड़े शायकीन होंगे, बड़ा रेवेन्यू होगा, बड़ी चीजें होंगी। लोगों ने तो आना पसंद नहीं किया या भारत ने शायद लोगों को उस तरीके से स्टेडियम में लाना पसंद नहीं किया। अब बजाय इसके कि उस इवेंट को एक सक्सेसफुल इवेंट बनाया जाता और उसके ऊपर लोग जो है वो खुश होते और लोग बड़े अच्छे तरीके से उसको एंजॉय करते, एंटरटेन होते। ये वही भारत है जहाँ पे लोकल जब उनकी अपनी लीग होती है, इंडियन लीग होती है, तो आप देखें कि क्या स्टेडियम खचाखच भरे होते हैं और लोगों का एक जोशो खरोश होता है।
اب کیسے وہ جوش و خروش مان پڑ گیا؟ اب اس بات کے اوپر بہت زیادہ کرٹیسزم ہو رہا ہے کہ لوگوں کا جوش و خروش پارٹیسپیٹ اس طریقے سے نہیں ہے. اب لوگوں کی پارٹیسپیشن نہیں ہے، جوش و خروش نہیں ہے، چیزیں نہیں ہیں، اور یہ تحفظات بھی پاکستان کی طرف سے رکھے گئے ہیں کہ ہماری جو ٹیم ہے اس کو پراپر سیکیورٹی دی جائے، ان کو خطرہ بھی ہے وہاں پہ انڈیا میں. اب اس تمام صورتحال اور اس تنقید کا غصہ جو نکلا وہ بیچاری زینب عباس پہ نکلا کہ اور تو کچھ ملا نہیں، تو انہوں نے جناب ان کے ایک پرانے ٹویٹ کو لے کے، کرٹیسزم والے ٹویٹ کو لے کے ایک سائبر کرائم میں کمپلین کر دی، اور اس کے بعد کوشش کی کہ یار یہ ان کے اوپر مقدمہ ہو جائے، یا یہ کسی کے سے پکڑ لی جائے، یا ان کو ایک نئے لٹیگیشن میں ڈال دیا جائے. وہ تو بیچاری بر وقت زینب عباس جو ہے وہ وہاں سے کوئٹ کی اور وہ دبئی پہنچ گئی تاکہ وہ سیکیورٹی ریزن سے یا لٹیگیشن ریزن سے بچا جا سکے. صحیح. مدعا یہ نہیں زینب عباس کا، مدعا یہ ہے کہ کرکٹ کا جو ورلڈ کپ ہے جس کو بڑی کوشش کر کے منورنگ مینجمنٹ کر کے انہوں نے انڈیا میں لے کے گئے، وہاں پہ لوگ میچ دیکھنے کیوں نہیں آ رہے؟ وہاں کی پچز جو ہے وہ اس طریقے سے کیوں تیار نہیں کی گئی کہ وہاں پہ لگے گا ایک ٹف فائٹ ہے؟ وہاں پہ حالت یہ ہے کہ پچ جو ہے وہ ایسی تیار کی گئی ہے کہ ورلڈ کپ کی تاریخ کے تیز ترین سینچری ہیں، ورلڈ کپ کی تاریخ کے زیادہ جو سکور ہے وہ وہاں پہ ہو رہے ہیں، یعنی کہ ورلڈ کپ کی تاریخ کے نئے سے نئے ریکارڈ بن رہے ہیں انڈیا میں. اس سے یہ لگتا ہے کہ انڈیا شاید مینٹلی طور پہ اتنے بڑے ایونٹ کے لیے پریپیئر نہیں تھا. نہ ان کی وہ پریپریشن ہے کہ ان کے پچز جو ہے وہ اس طریقے سے بنائی گئی، نہ ان کی پبلک کو موبلائزیشن کیا گیا، نہ ان کے جو لوگ ہیں انہوں نے انٹرسٹ لیا. اور کاشف پاکستانی کپتان کو تو پچ کا جائزہ بھی نہیں لینے دیا گیا راجیو گاندھی اسٹیڈیم میں. میں کہہ رہا ہوں کہ یہ نہ پچ کا جائزہ لینے دیں گے، نہ یہ کوئی اور بات کریں گے. یہ تو ایسے ہی ہے کہ بس ایک جیسے ہوڑ دوڑ میں، ایک تیزی میں، جلدی میں، ہڑبڑاہٹ میں آپ نے ایونٹ رکھ دیا اور چلو آپ نے ایونٹ رکھ دیا تو سر سے اتارو اور ایونٹ کروا دو. بیسیکلی جو کرٹیسزم انڈیا پہ ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ وہاں پہ پبلک کیوں نہیں آ رہی، وہاں پہ لوگ پارٹیسپیٹ کیوں نہیں کر رہے. اب انڈیا کبھی آئیں کر رہا ہے، کبھی بائیں کر رہا ہے، کبھی شائیں کر رہا ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں یہ بڑی زیادتی کی ہے انڈیا نے کرکٹ کے لیور کے لیے کہ اتنے سالوں بعد ایک ورلڈ کپ آتا ہے اور اس کا یہ کباڑا نکال دیا. تو میرا خیال ہے کہ کرکٹ لیور جو ہوتے ہیں وہ میری طرح بہت زیادہ ڈیسائیڈ ہو کے میچ دیکھ رہے ہیں، پسند نہیں کر رہے. ٹھیک ہے منور صاحب، جو اس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں صورتحال ہے، کھیل میں بھی سیاست کو بھارت لے کر آ گیا ہے، اور جس طرح سے امتیازی سلوک کیا جا رہا ہے پاکستانی ٹیم کے ساتھ اور پاکستانی پریزیڈنٹ کے ساتھ، آپ کو اس کی کیا مقاصد لگتے ہیں؟ اور دوسرا وہ پوائنٹ کہ شائقین کی تعداد اس طرح سے نہیں ہے جس طرح سے ہونی چاہیے تھی ورلڈ کپ میں، اس کی کیا وجہ لگتی ہے؟ دیکھیں، یہ انڈیا آج سے نہیں بہت برس پہلے سے جو ہے میرا بھارت مہان کے نعرے پہ کام کر رہا ہے، اور اس معاملے میں اب انڈین جو پراؤڈنس ہے وہ بہت بڑھ چکی ہے. جب سے وہ G20 کا ممبر بنا اور جب سے مودی نے یہ کہا جی کہ وہ آئندہ اگر اس کو الیکٹ کیا گیا تو وہ G5 میں لے آئے گا انڈیا کو، تو انڈین پرائیڈ اور پراؤڈ دونوں ہی بہت بڑھ چکے ہیں. اور اس کی وجہ سے وہ نہ صرف اپنے ہمسایوں کو حقیر سمجھتے بلکہ جو ان کے ملک کے اندر بھی جو غیر ہندو طبقات ہیں وہ ان کے ساتھ بھی وہ اس طرح کا رویہ رکھتے ہیں کہ بھی وہ شاید وہ یہاں کے رہنے والے نہیں ہیں، یہاں کے باسی نہیں ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ انڈین نیچر بنتی جا رہی ہے کہ وہ دوسرے فریق کو نیچا دکھانے کے لیے وہ کوئی بھی اقدام کرنے جا رہا، اور پاکستان کے ساتھ ایک ان کی مخاصمت ہے اور وہ رہے گی. اس کی وجہ سے پاکستانی ٹیم کو وہاں پہ تھوڑے زیادہ مشکل حالات کا سامنا ہوگا، لیکن وہ جو آئی سی سی نے جو ایک پیرامیٹر بنایا ہوا اس سے باہر وہ کبھی بھی نہیں جا سکتے، کیونکہ وہاں پہ آئی سی سی کے مانیٹرز بھی بیٹھے ہوئے، اور جو ہمارے کپتان نے ایک دن پہلے پچ دیکھنے کی کوشش کی تھی تو وہ آئی سی سی رولز اس کی اجازت نہیں دیتے تھے، اس لیے انہوں نے ان کو منع کیا. میں اس کو ایشو نہیں سمجھتا، لیکن یہ بات طے ہے کہ انڈیا میں رہ کے آپ وہ آزادی کے ساتھ فری سپیچ کے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ بھی وہ اس کے متحمل ہو سکتے ہیں تو شاید یہ ممکن نہیں ہے. وہ جیسے ہی اگر کوئی گورا ہوتا ہے یا کوئی امریکن ہوتا ہے یا کوئی دوسرا یورپین ہوتا تو شاید اس کو وہ برداشت کر لیتے، لیکن جب سے انڈیا G20 میں بار بار یہ بات کر رہا ہوں G20 میں آنے کے بعد یہاں پہ امریکن انویسٹمنٹ بڑھنے کے بعد جو یہاں اور جو
اسٹریٹجک اس کی امپورٹنس بڑی ہے چائنا کی وجہ سے، اس کی وجہ سے انڈین جو ہے کمیونٹی وہ ان کے رویے میں بہت زیادہ تبدیلی آئی ہے اور وہ دوسروں کو حقیر سمجھنا شروع ہو گئے. تو یہ جب تک ہم لوگ خود مضبوط نہیں ہوں گے ہمارے ساتھ اسی طرح کا رویہ رکھا جائے گا. ٹھیک ہے امتیاز صاحب، جیسے کہ بھی منور صاحب کہہ رہے ہیں کہ دوسروں کو نیچا دکھانے کا ایک نیچر تو بھارت کا ہے، کیا اس کو یہ مہنگا پڑ سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں مہنگا پڑے گا نہیں پڑے گا وہ تو ظاہر ہے کہ ان فیوچر، لیکن پڑتا رہا ہے ماضی میں بھی کئی ایک اس میں. بات یہ کہ آپ جواب کیسے دیتے ہیں. میں بنیادی طور پر مجھے کرکٹ سے کوئی شوق نہیں ہے، نہ میرا لور ہوں کرکٹ لور اور اس کے ایک عام سے، لیکن اس کو دیکھتا ضرور ہوں اور اس کے پیچھے بیہائنڈ جو پالیٹکس ہوتی ہے ضیاء الحق سے لے کے اور متعدد مرتبہ ہوئی ہے اس کو بھی، اس میں سٹے بازی، اس میں جس طرح سے پاکستان کے کرکٹر انوالو رہے وہ سارے میں نے دبئی میں بیٹھ کے مانیٹر نہیں کیے، پریکٹس کیے، سامنے بیٹھ کر دیکھتا تھا. اس لیے اس کے بعد مجھے کرکٹ سے سب کو، صرف پاکستانی اور بھی انڈیا کے بھی کئی ایک اور دوسرے کھلاڑیوں کو بھی دیکھا، اس لیے میں کرکٹ کے اس کے حد تک. لیکن ہمیں اس میں اپنے آپ کو کلیئر کرنا پڑے گا. میرے ذاتی نقطہ نظر سے بھلے کتنا کرٹیسائز کیا جاتا، پاکستان کو انڈیا کے ورلڈ کپ میچز میں شامل نہیں ہونا چاہیے تھا، کنڈیشنل ہونا چاہیے تھا. آپ کو یاد ہے کہ پاکستان جہاں جہاں اس طرح کے موقع آتے ہیں انڈیا پاکستان کی مخالفت میں نہیں جاتا ان جگہوں پر، اور پاکستان کی مخالفت نہیں چھوڑتا. آئی سی سی ہو، ایشیا کپ ہو، کوئی سا بھی ساری چیز ہو جہاں اس کا پاکستان کے اوپر سپرمیسی کا معاملہ، تو یہ موقع تھا پاکستان کے پاس کہ اپنی کئی شرائط منوا سکتا تھا کرکٹ کے حوالے سے کہ پاکستان میں ورلڈ کپ ہوگا تو انڈیا آئے گا، یہ پہلے سے طے کرے آئی سی سی. اور اگر کہیں ہوگا، بعد میں آ رہا تھا کہ جناب دبئی میں پتہ نہیں کدھر، جب پاکستان میں ہوتا ہے تو کہ جی چلو جی دبئی شفٹ کر دیں میچ تاکہ وہاں انڈیا کھیلنے آ جائے. کیوں آ جائے بھائی؟ پاکستان کی یا تو طے کریں کہ کرکٹ ٹیم بہت ہی کمزور ہے، جو کہ نہیں ہے، بہترین دنیا کی ٹیم ہے. اس کی پاکستان کی کرکٹ ٹیم کے بغیر انٹرنیشنل میچز نامکمل ہے، آڈینس نہیں ہوں گے. تو یہ جب ہمیں موقع ملتا ہے ہمیں کیوں نہیں کرنا چاہیے ساری چیزیں. اور وہ جو آپ اس کی بچی کی بات کر رہی ہیں زینب عباس والی، دیکھیں وہ خود آئی ہے وہاں سے، ظاہر ہے اس نے ایک چیز فیل کی، اس کو ڈیپورٹ کر دیا گیا، یہ اس نے فیل کی. دیکھیں نا وہ ہماری ایک پی ٹی آئی کی ایک بڑی لیڈر ہے آج کل، وہ بھی وہ تو خیر پہلے بھی کافی عرصے سے سائلنٹ میں، اندیل عباس صاحبہ کی صاحبزادی ہیں، لیکن اپنی فیلڈ میں ماسٹر ہے یہ زینب بچی جو ہے، یہاں پہ پریزنٹر ہے اور بہترین ہے. اور دیکھیں پاکستانی کو تو ویزا نہیں ملا، جرنلسٹ جو تھے ان کو بھی ایک فورن جو بھی براڈ کاسٹر تھے وہ لے کر گئے تھے. اور جب وہ گئے تو ہو سکتا ہے یہ بات ان کو بری لگی ہو کہ ایک تمام پابندیوں کے باوجود پاکستانی پریزنٹر کیسے پہنچ گئی وہاں پر. وہ ظاہر ہے کہ ادر دین پاکستان دوسرے براڈ کاسٹر کے تھرو پہنچی. تو ہم اس کو بھی بدقسمتی سے ہم اس کے اوپر بھی اپنا بیانیہ اسٹیبلش نہیں کر پا رہے. ٹھیک ہے بھائی اس نے گیا تھا سائبر کرائم میں گیا تھا، اس کو تو ٹکا کے، میں تو کہتا ہوں، میں جو ہمارے اسپورٹس کے دوست ہیں میں نے ان سے کہا ہے بھائی زینب عباس سے دبئی کے اندر ایک پریس کانفرنس کروائے. نہیں اس کا فیوچر ختم ہو رہا، انڈیا کے حوالے سے بات کرے گی، اپنے براڈ کاسٹر سے کہلواؤ کہ یار. اور مہمانوں کے ساتھ اس طرح کا سلوک کسی بھی دیکھیں طرح سے شمائلہ ایک بات بتا دوں، جو ایک صحافتی تجربہ ہے نا وہ یہ کہتا ہے اس کے علاوہ کوئی بات ہوگی اور وہ زینب عباس بتا سکتی ہے. یہ سائبر کرائم، یہ وکیل کی کوئی کمپلینٹ نہیں ہوگی، اس طرح کی نہیں ہوگی. یعنی اس کے بیہائنڈ کوئی نہ کوئی ایسی بڑی بات ہوئی ہے کہ جو صرف زینب عباس بتا سکتی ہے یا جو اس سے ریلیٹڈ ہوگا وہ بتا سکتا ہے. اور اس کے اوپر باقاعدہ بار بار بات کرتے رہنا چاہیے. ٹھیک ہے، ایک بریک کا وقت ہوا ہے. بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو آئی ایم ایف کی ہر آئے دن ایک نئی فرمائش ہے، ایک نیا مطالبہ ہے. آئی ایم ایف نے اس بار کیا مطالبہ کیا ہے اور کیا اس کے ہم متحمل ہو سکتے ہیں، اس پر بات ہوگی ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. آئی ایم ایف کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ حکومت کے ملکیتی جو ادارے ہیں وہ معیشت کے لیے نقصان دہ ہیں، لہٰذا انہیں یا تو لیز پر دے دیں یا پھر ان کو فروخت کر دیں، اور اس میں یوٹیلیٹی سٹورز بھی شامل ہیں. تو کیا آئی ایم ایف کا یہ نیا مطالبہ حکومت کا معاشی فیصلوں پر اپنا کچھ اختیار ہے یا اب تمام فیصلے آئی ایم ایف ہی کرے گا اور اس پر ہم صرف عمل کریں گے؟ منور صاحب اس پر آپ کا موقف کیا ہے؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں بڑی بدنصیبی کی بات ہے کہ جو ہمارے ادارے عوام کو ریلیف دینے کے لیے تھوڑا بہت کام کرے، ان کے اوپر بھی اب آئی ایم ایف نے اپنے
نظر جما دیا، اور یہ بڑی زیادتی والی بات ہے. حکومت کو قطعی طور پہ اس فیصلے کو نہیں ماننا چاہیے اور رجسٹ کرنا چاہیے، آرگومنٹ کرنا چاہیے. ضروری نہیں ہے کہ بھی آئی ایم ایف جو بھی بات کرے گا وہ پاکستان کے عوام کے مفاد میں ہوگی. وہاں پہ وہ صرف مانیٹری پالیسی کے حوالے سے دیکھتے ہیں کہ بھی یہاں سے حکومت یہاں پہ اتنا خرچ کر رہی ہے اور اس کے نتیجے میں یہ معاملات ہو رہے ہیں. تو یہ یوٹیلیٹی سٹورز والا معاملہ، یہاں پہ بہت سے سفید پوش طبقے کے لوگ جو ہے وہ خریداری کرتے ہیں اور انہیں مارکیٹ سے تھوڑی بہت سستی چیزیں مل جاتی ہیں. اور یہ یوٹیلیٹی سٹور کوئی نقصان میں نہیں جا رہے، اور نہ ہی حکومت ان کو کوئی سبسڈی دے رہی ہوتی ہے، بلکہ جو کہ ایک بڑی کوانٹٹی میں انہوں نے چیز خریدنی ہوتی ہے تو انہیں مارکیٹ ریٹ سے بہت زیادہ سستی چیز مل جاتی ہے. اور یہ ان کا اپنا سسٹم ایک ہے جس کے تحت یہ اپنے جو کلائنٹس آتے ہیں ان کو وہ چیز فروخت کر دیتے ہیں. اس میں حکومت پروفٹ اینڈ لاس کے بغیر چل رہی ہوتی ہے. عام طور پہ صرف وہ تنخواہیں وغیرہ اور جو عملے کی مراد ہیں وہی نکل رہی ہوتی ہے، انٹل کہ بھی حکومت جو ہے مارکیٹ ریٹ سے بہت زیادہ کوئی سستی چیز دینے کی وہ پالیسی اناؤنس نہ کر دے. تو اس صورت میں تھوڑا بہت حکومت کو جو ہے وہ سبسڈی دینا پڑتی ہے. ادروائز یوٹیلیٹی سٹور جو ہے وہ ایک اپنی آمدنی اور اخراجات کو مینٹین کیے ہوئے ہیں. تو اور عوام کو بھی کسی حد تک وہ ریلیف مل رہا ہوتا ہے. تو اس طرح کے معاملات ہیں. یہاں پہ دیکھنے والی بات ہے کہ اب وہ پہلے آئی ایم ایف کے مطالبے پہ ہم نے یہ وابڈا کی نجکاری کی ڈسکوز بنا دی ہے. ابھی انہوں نے یہ بھی اعتراض کر دیا کہ کراچی کی ڈسکو جو ہے وہ اس کی پرفارمنس سب سے بری ہے، اور یہاں پہ نہ تو وہ بجلی چوری کو روک سکی اور نہ ہی ریکوری کر سکی ہے. تو اس طرح کے معاملے تو، لیکن وابڈا کے معاملے میں جب تک تھا وابڈا کا بل آ جاتا تھا تو وہ ہر بندہ جو پے کر رہا تھا. اب ڈسکوز کے حوالے چیزیں کر دی ہے تو ڈسکوز کی اپنی پریورٹی ہے، وہ اپنے جو لوگ ہیں ان کو ریلیف تو دے دیتے ہیں، بڑے بڑے جو سرمایہ دار ہیں ان کو بھی ریلیف دیتے تھے، لیکن جو ایک عام آدمی ہے اس کے لیے کوئی ریلیف نہیں ہے. اس کو وہ بجلی کی پوری قیمت دینی پڑ رہی ہوتی ہے. اسی طرح یہ مارکیٹ مافیا وہ ہر چیز کے اوپر اپنے پروفٹ میں لاس بھی برداشت نہیں کرتا. لیکن یہ ہے کہ عوام کو اگر کسی جگہ سے تھوڑا بہت ریلیف مل رہا ہوتا تو اس کو ملنا چاہیے، یہ اس کا حق ہے. تو یہ لیکن اس طرح کے مطالبات آئی ایم ایف کر کے تو صرف یہ ہے کہ بھی آٹا گوندھ رہی ہے ہلتی کیوں ہے، اس طرح کے معاملات ہے. یہاں پہ حکومت کو رجسٹ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے امتیاز صاحب، جو آئی ایم ایف کے آئے دن ایک سے ایک مطالبات سامنے آ رہے ہیں، مجھے تو لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں کہیں گے 2 روٹیاں کھانی ہیں، 2 گلاس پانی پینا ہے، 2 سوٹ بنانے مہینے میں، ہم ایسے ہی جی حضوری کر کے ہر مطالبہ مانتے رہیں گے. دیکھیں اس کے لیے ریزسٹ والی بات کرنا ہے. آئی ایم ایف انٹرنیشنل مانیٹرنگ فنڈ جو ہے نا پاکستان کے لیے امپوز مونوپولی فورم ہو گیا ہے اس وقت. اپنی ساری مونوپولی اپنے وہ کرانا. میں نے بی بی کے دور میں دیکھا تھا جب بی بی کا آئی تھنک 2nd یا 1st تھا، ہم اس ٹیم میں شامل ہوتے تھے کہ آئی ایم ایف کے خلاف پورا ماحول بن گیا تھا. آپ کو یاد ہوگا جب یہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ تھی، جب یہ معاملہ آیا تھا اس وقت بھی میں نے ایک بات بولی تھی. ابھی بھی پاکستان میں آئی ایم ایف کے خلاف ماحول ہے، اس کو بنانا چاہیے، اسٹیبلش کیا جانا چاہیے. ہمارے جو اکنامیکل ایکسپرٹس ہیں ان کے حوالے سے اس کو دباؤ میں لانا چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم دباؤ میں. وہ ہمیں پیسے جو دے رہا ہے اس لیے نہیں دے رہا کہ ہم کوئی دیوالیہ کنٹری ہے. کبھی آپ 5 روپے محلے میں مانگنے جائیں، اگر آپ کی 50 روپے کی ویلیو نہیں ہے، محلے آپ کا پڑوسی بھی 5 روپے نہیں دے گا آپ کو. تو یہ تو ایک کاروباری ادارہ ہے، آپ کو پیسے دے رہا، لوگ ہمیں ڈیموٹ کرتے ہیں اور بھائی دیوالیہ ہو جائیں آپ کا تو یہ بھی ختم ہو گیا. وہ اگر یہ اللہ نہ کرے ختم ہو رہا ہوتا تو یہ پیسے دیتا ہم کو؟ نہیں دیتا کبھی بھی. یہ مروجہ اصول ہے. اور دوسری بات یہ کہ دیکھیں اس کی سب سے بڑی 2 نمبری تو یہ سامنے آ گئی کہ وہ یہ بول رہا ہے آئی ایم ایف، جو بھی بٹ صاحب بھی ایک بات کر رہے تھے کہ جناب کہ یہ جو کراچی کی جو ریکوری ہے یہ بڑی مایوس کن ہے، بجلی بھی زیادہ چوری ہو رہی ہے. اٹ مینس کہ یہ انٹرنیشنل مافیا کو سپورٹ والی بات ہے نا. سب سے زیادہ پاکستان میں شکایت کس سے؟ کراچی کے ڈسکو سے. جو کراچی میں واحد ڈسکو ہے جو یہ اپنا ڈسٹریبیوشن کمپنی کہ جو پرائیویٹائز ہے، باقی تو پھر بھی سرکار کے انڈر میں، سرکار کے اس میں، یہ تو پیور اس میں پرائیویٹائز ہو رہی ہے. تانبے کے تار چینج ہو کے سلور کے تار ہو گئے، پتہ نہیں کیا کیا ہو گیا، اور وہ اس کو سپورٹ کر رہا ہے کہ نہیں جی یہ جی اس کے مخالفت کر کے، یعنی اس کو ایک بہت وہ بتا رہا ہے کہ یہ بیچارہ لاس میں جا رہا ہے. اور دوسرا یہ دیکھیں یہ جو بات ہوتی ہے نا پی آئی اے کا، اب سمجھ آ گیا کہ جناب اس کا فیول نہیں ہے، پیسے نہیں ہے. اب یہ سمجھ آ گئی نچکاری کے جو ایک دم آ گیا کہ جی 51
% شیئر جو ہے وہ دے دیے جائیں گے. اس کا مطلب ہے کوئی فنڈ کی معاملہ نہیں تھا, پی آئی اے کا ماحول بنایا جا رہا تھا, جیسے اسٹیل مل کا ماحول بنایا گیا. اور پھر ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ جناب کسی آئی ایم ایف کی لیڈر کے حوالے سے یا اعلیٰ عہدیدار کے حوالے سے کہ دیکھیں یہ تو حکمران بڑے غلط ہیں. وہ آئی ایم ایف نے تو ہمیشہ یہ کہا ہے کہ حکمران یہ جو بڑا طبقہ ہے اس کے اوپر ٹیکس لگائیں, عام آدمی کے اوپر ٹیکس, یہ عام آدمی پر ٹیکس لگا دیتے. لیکن اس کی یہ ڈکٹیشن سے پتہ لگا کہ وہ بھی غریبوں کے خلاف ہے, آئی ایم ایف بھی غریب کے خلاف ہے کہ جناب یوٹیلیٹی اسٹور بند کر دو, وہ کر دو. اور دوسرا شمائلہ, جب تک آپ اسٹیٹ بینک کو آئی ایم ایف سے رہا نہیں کروائیں گے, آزادی نہیں دلوائیں گے, آئی ایم ایف کے کنٹرول سے نہیں نکالیں گے, یہ شرائط آتی رہیں گی. آئی ایم ایف کے حوالے سے آئی ایم ایف کے خلاف ہمارے جو اکنامیکل ایکسپرٹس ہیں غیر سرکاری سطح پہ, ان کے خلاف ماحول بننا چاہیے کہ یہ پاکستان کے خلاف اپنی پالیسی امپوز کیوں کر رہا ہے. یعنی مزاحمت کرنی چاہیے, بالکل ہونی چاہیے, اور عوام کو کرنی چاہیے, عوام کو کرنی چاہیے کہ عوام اس کا نشانہ بن رہے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن عوام کا ساتھ بھی تو بڑے ہی دیں گے نا, عوام اکیلے کیسے احتجاج کر سکتے ہیں. کاشف, کیا حکومت کا معاشی فیصلوں پر کچھ اختیار باقی ہے یا اب ہم آئی ایم ایف کے سامنے بس غلام بن کر رہ گئے ہیں؟ شمائلہ مجھے یہ بتائیں, جس کا جو منتخب حکومت تھی, جس کا عوام کا مینڈیٹ تھا, جس کا پارلیمان پہ اختیار تھا, اس نے تحریک انصاف کی حکومت کو ٹاپل کر کے اپنی حکومت بنائی. جناب شہباز شریف صاحب وزیر اعظم تھے اس حکومت کے. انہوں نے کیوں اسٹیٹ بینک کو آئی ایم ایف سے آزاد نہیں کروایا؟ کس نے روکا تھا؟ نیب کی ترامیم تو کروا لی, یہاں پہ مقدمات ختم کروانے تھے. عدلیہ کی ترامیم تو کروا لی, یہاں پہ اپیل کروانی تھی, ریویو پٹیشن دائر کرنی تھی. اسٹیٹ بینک کو کیوں آزاد نہیں کروایا؟ کس نے روکا تھا؟ نمبر 2, آئی ایم ایف سے معاہدہ کس نے کیا تھا؟ شہباز شریف کی حکومت نے کیا تھا. شادیانے بجائے گئے, مبارکبادیں دی گئی ایک دوسرے کو, بلاول بھٹو صاحب کی تعریف کی گئی. کیا آئی ایم ایف سے معاہدہ پی ڈی ایم کی حکومت نے کیا؟ آئی ایم ایف سے معاہدہ پی ڈی ایم کی حکومت نے کیا نا. سر کیا بات کر, سر بات تو سن لیجئے, کس کا ریویو ہوا تھا؟ او بھائی کیا بات کر رہے ہیں آپ, کیا بات کر رہے ہیں؟ پی ٹی آئی نے تو آئی ایم ایف سے جو معاہدہ کیا پورا نہیں کیا, اس کے بدلے میں تو انہوں نے جا کے دوبارہ نیگوسیشن کیا تھا. ریویو ہوا نا, انہوں نے شادیانے بجائے تھے, ان شرائط کے اوپر ریویو ہوا ہے, اور بلاول بھٹو صاحب نے. میرے بھائی سن تو لیجئے بھائی, اور سر سن تو لے, انٹرسٹ نہیں ہوا, پورے معاہدہ دوبارہ ہوا, اور اس معاہدے کی انڈورسمنٹ تحریک انصاف نے بھی دی زمان پارک میں بیٹھ کے, کہ آپ جو معاہدہ حکومت کر رہی ہے اس کو تحریک انصاف بھی انڈورس کرتی ہے, پی ڈی ایم کی حکومت بھی انڈورس کرتی ہے, تمام چھوٹی بڑی سیاسی جماعتیں انڈورس کرتی ہیں. آپ نے $1 ارب لینے کے لیے منتیں کی آئی ایم ایف کے ڈائریکٹرز کی. آپ کو اس وقت نہیں پتا تھا ہم نے کیا اقدامات کرنے ہیں؟ آپ نے اس وقت سبسڈیز کیوں طے کی؟ آپ نے کیوں اس وقت یہ سارے اقدامات مانے؟ اب نگران حکومت کیا کرے؟ نگران حکومت نے اپنا ایک اگلا $1 ارب کی کیس لینی ہے, اب وہ ان کے سامنے نئی شرائط آ گئی ہیں. اور شمائلہ خاطر جمع رکھیے, میری بات ریکارڈ پہ رکھ لیجئے, جنوری میں الیکشن ہونے کے بعد جو حکومت آئے گی وہ پھر آئی ایم ایف کی شرائط مانے گی, کیونکہ اس نے پھر $1 ارب لینا ہے. تو میرا صرف مدعا یہ ہے کہ ہمارے سیاسی تجربہ کار جو لوگ تھے یہ سب ان کا کیا دھرا ہے. آپ سبسڈی کی بات کر رہے ہیں, ٹیکس کی بات کر, غریب بیچارہ تو بجلی کا بل نہ بھرے تو اندھیرا کاٹے, وہ تو ادھار پکڑ کے بجلی کا بل بھر رہا ہے. امیر آدمی یہاں سیاست کرتا ہے, بیماری لندن میں جا کے صحیح کراتا ہے, یہاں سیاست کرتا ہے, کاروبار دبئی میں جا کے کرتا ہے, یہاں سیاست کرتا ہے, انڈسٹری جا کے کینیا میں لگاتا ہے. اس کو کیا لینا دینا اس ملک کے غریبوں سے؟ یہ صرف ایسے ڈھونگ اور ڈھکوسلے ہیں. بھائی آپ بتائیں آ کے, اب آپ دیکھیں کہ یہ تمام کا تمام کر کے, ہر چیز کر کے, اب ہماری تمام امیدیں لگی ہیں نگران حکومت سے کہ وہ اسٹیٹ بینک کو جناب آئی ایم ایف کے چنگل سے نکال دے, وہ آئی ایم ایف کے سامنے پہلوان بن کے کھڑی ہو جائے, وہ آئی ایم ایف کی باتیں ماننے سے انکار کر دے. اور جن حکومت کے پاس مینڈیٹ تھا وہ تو خود خوشی سے سائن کر کے پیسے لے کے شادیانے اور بغل گیر ہو رہے تھے. اس وقت تو ہم نہیں بولے کہ بھائی آپ یہ کیا عوام کے ساتھ کانٹے بو کے جا رہے ہیں. اور اب آپ نے طے کیا کہ 6 مہینے نگران حکومت کو چلاؤ, نگران حکومت کے اوپر مہنگائی کا لوڈ ڈل جائے گا, نگران حکومت انکمپیٹنٹ ڈکلیئر ہو جائے گی, اور اس کے بعد ہم آئیں گے دوبارہ کہیں گے کہ ہم چیمپئن آ گئے ہیں اور آگے عوام کے لیے بڑی معاشی اصلاحات لے کے آئے ہیں. عوام اس طرح کی باتوں سے بیوقوف اب نہیں بنے گی. یہ حقائق ہے,
इन हकाइक को किसी को माने कोई ना माने, किसी को अच्छे लगे किसी को बुरे लगे, ये हकीकत है कि शहबाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म थे, ये हकीकत है इसहाक डार साहब वज़ीर खजाना थे, ये हकीकत है तजर्बाकार थे, ये हकीकत है 35 साल से IMF को डील कर रहे थे, ये हकीकत है $250 लेके आना था, ये हकीकत है कि बिजली नीचे लेके आनी थी, कुछ नहीं किया। अब कह रहे हैं नवाज शरीफ साहब आएंगे तो ये सब कुछ करेंगे। और ये निगरान हुकूमत जो डॉलर नीचे लेके आई, बिजली के चोरों को पकड़ रही है, ये निगरान हुकूमत गंदी हो गई, ये IMF के सामने काशिफ, ये भी हकीकत है कि उस वक्त साबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ मजबूर थे, उनके हाथ बंधे हुए थे, ये उनके अपने अल्फाज हैं, और ये भी हकीकत है। ऐसी मजबूरी, शमाइला ऐसी मजबूरी कि जनाब वो मजबूरी में 16 साल हुकूमत कर गए और वो जाते जाते अपने बंदे निगरान हुकूमत में भी डाल गए। वाह क्या मजबूर वज़ीर आज़म थे। ठीक है, एक ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो नून लीग के लाहौर में होने वाले जलसे मनसूख कर दिए गए हैं, इसके पीछे वजूहात क्या हैं ये जानने की कोशिश करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। खबर यह है कि लाहौर भर में वर्कर्स कन्वेंशन और जलसे मनसूख करने का फैसला नून लीग की जानिब से किया गया है, और कुछ ज़राए ये भी कह रहे हैं कि 8 अक्टूबर को नून लीग की जानिब से जो जलसा किया गया था वो उस कदर कामयाब नहीं रहा जिस तरह उम्मीद की जा रही थी कि कामयाब होगा। तो इम्तियाज़ साहब, आपको इसकी वजह वैसे क्या लग रही है? इस पर बात करने से पहले थोड़ी सी बात कर लें। जो काशिफ बात कर रहे थे, मैं उसकी अपनी भी इस्लाह चाहूँगा अगर हो जाए, और मैं मालूमात भी मज़ीद कर लूँगा। मेरी इत्तला के मुताबिक, जो मेरी मालूमात हैं उसके मुताबिक कोई नया माहिदा नहीं हुआ IMF से। जो IMF से होने वाले PTI के मुआहदे में ब्रेकिंग की गई थी, जो खिलाफ वर्जियाँ की गई थी, जो पेट्रोल की कीमत कम की गई थी, जो मुख्तलिफ टैक्स नहीं वो किए थे, उसकी वजह से इक़्तिसाद की अदायगी रुक गई थी। उस किस्त की अदायगी के लिए रिव्यू किया गया, अगेन एक डायलॉग्स हुए, अगेन एक बातचीत हुई, तो उसके अंदर 1 अरब वाली ये जो किस्त है वो आपको अदा हुई, जो कि आपको पता क्वार्टरली फिर था कि जी 3 महीने के बाद होगी, फिर एक अदायगी होगी, और जो 3 अरब रुपए के, हाँ जी, एक वो तो वहाँ इसलिए गए थे, उसके ऊपर भी बड़ी बातें हुई थी कि जाके कि भाई हमने ऐसे दे दिया है। अब उसकी तो मेरी तो इंटरप्रिटेशन डिफरेंट है, गलत हो सकती है, मैं उसको पहले से माजरत कर लूँगा गलत है तो, कि वो वहाँ बताने गए थे हम मजबूर थे जी, हम 1 अरब रुपए क्योंकि आपको बचा नहीं सके, हमें 1 अरब दिया, लेकिन हम इनको टका के रखेंगे, हम इनको खींच के रखेंगे, इनको नहीं देंगे, इकोनॉमिकली हम इनको बिल्कुल टाइट करके रखेंगे। वो इसलिए गए बताने के जी हमारी मजबूरी, हमने किस तरह दे दिए पैसे, क्यों नहीं देते तो बड़े मसले मसाइल होते। ऐसा नहीं। और दो सियासतदान, कितने सियासतदानों के बाहर बिजनेस है। अगर ये नवाज शरीफ के दोनों बेटे गए भी हैं तो जद्दा किसने सामान बांध के बैठा था? परवेज मुशर्रफ ने भेजा था, और वहाँ पे स्टील मिल लगाई उन्होंने। दुबई किसने भेजा था? और बताएं किस सियासतदान का वहाँ पे मुल्क में? हम सियासतदान को ऐसे गिरबान से पकड़ लेते। पिज़्ज़ा के लिए बात की जाए ना, पिज़्ज़ा बताएं, आपको बात करें पिज़्ज़ा वाली, जिस बेचारे ने की थी वो मुल्क में नहीं रह सकता, रहा ही नहीं है नहीं। हमें सियासतदान एक होता, ऐसा नहीं है सियासतदान ही बात कर रहे होते। ये एग्रीमेंट पुराने, अभी कोई वो नहीं रिवाइव हुआ था, जो एक साथ तो गई थी। दूसरी बात ये जो है, इसकी देखें 2-3 बातें हो सकती है इंटरप्रिटेशन, कि जी उन्होंने जल से रोक दिए, कि जी इस तरह का हो गया। एक तो ये बात की जा सकती है, अगर उनके अगेंस्ट की जाए, कि हो सकता है नवाज शरीफ ने वापसी का इरादा मुलतवी कर दिया हो, एकदम एंड टाइम पे आके हो जाए कि जनाब मैं नहीं आ रहा, और ये बिटवीन किसी को पता हो कि, और उन्होंने इस मामले को अभी थोड़ा रखा है कि ताकि आइंदा कोई ऐसा मसला ना हो कि जी इतनी बड़ी कैंपेन चली और मियाँ साहब नहीं आए तो उसको धचका ना पहुँचे। एक तो ये हो सकता है। दूसरा, शुमाइला सियासतदान बेहतरीन स्ट्रेटजिकर होता है, उसकी स्ट्रेटजी अगर समझ सकते होते ना तो ये PDM की हुकूमत नहीं आती। PDM की हुकूमत जो शहबाज शरीफ को या शहबाज शरीफ के भाई नवाज शरीफ को जिस तरह से इक़्तिदार से निकाला था, जिस तरह से आसिफ जरदारी, फरियाल तालपुर, पीपल्स पार्टी, JUI, इन लोगों की तजलील की गई थी जो 3.5 साल में, तो उसके बाद तो इनका फ्यूचर होना ही नहीं था। मगर ये सियासतदानों का कमाल होता है कि जिस तरह से कायद-ए-आज़म ने एक हिकमत अमली से पाकिस्तान बनाया, ये सियासतदान पाकिस्तान को निकाल के लेके जाते हैं मुश्किलात से, और इल्ज़ाम सारे यही सहते हैं कि जनाब ऐसे हो गया। तो ये मुस्लिम लीग नून की किसी ना किसी
इस स्ट्रेटेजी का हिस्सा हो सही, सकता है। ठीक है। अब वो जलसा नाकाम हुआ था या नहीं हुआ था, भट्ट साहब ज्यादा उस ये पर बेहतर मेरे रोशनी ज़हन में भी डालेंगे। ये सवाल था अभी। भट्ट साहब बताएंगे। लेकिन जो इतलात आ रही थी, जो मैं भी उसके बाद एक दो प्रोग्रामों में गया तो पता चला कि एक भरपूर एक अच्छा जलसा हुआ था। हाँ। और उसके बाद अब ये हो रहा है कि जनाब जब एक बड़ा जलसा हुआ, इसके बाद अगर कोई छोटा जलसा हुआ तो कहीं ऐसा ना हो कि कोई हाँ। मामला तो सही। है। मैं इसको इस पे- मुस्लिम लीग नून की ठीक। हिकमत अमली का हिस्सा समझता हूँ, सही। क्योंकि बिलावल ने भी, आपको याद होगा बिलावल साहब ने भी एक बात की थी जी। कि नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए जो एक्टिविटी हो रही है नून की, जी, इम्तियाज तो उस साहब। पर उन्होंने थोड़ा सा एतराज किया था। ठीक है, ये तो अंदर की जो खबर है ये तो हमें मुनव्वर साहब बताएंगे। मुनव्वर साहब बताइएगा क्या है अंदर की खबर है, क्यों जलसे मनसूख करने का फैसला किया नून लीग ने? अच्छा, ये कल भी जलसा हो रहा नून लीग का लाहौर में ही। तो ये वाली अब इस क्वेश्चन को आप जिस तरह मर्जी देख लें, जलसे हो रहे हैं और कल भी एक बड़ा जलसा होने जा रहा है नून लीग का। अब उसमें मरियम साहब आती हैं नहीं आती ये नहीं है, लेकिन मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर ने अपनी शमूलियत जो है उसको बेट कर दिया, वेरीफाई किया कि वो वहाँ पे आ रहे हैं और उसके दावतनामे भी जारी कर दिए गए। अच्छा। दूसरी बात ये है कि मुस्लिम लीग नून के अंदर एक आगे बढ़ने का एक जो रेस लगी हुई है, मैं पहले भी इस बात की निशानदेही कर चुका हूँ और अब भी दोबारा ये बात करनी पड़ रही है मुझे। अनफॉर्चुनेट बात ये है कि इस टाइम पे मरियम साहबा जो है वो किसी दूसरे को साथ लेके चलने के लिए तैयार नहीं है। और यहाँ पे पंजाब में सबसे ज़्यादा काम हमजा शहबाज साहब ने किया था, और हमजा शहबाज साहब जो है वो अक्सर जो मीटिंग्स होती हैं उसमें वो गायब होते हैं। उन्होंने अभी तक कोई जलसा नहीं किया, ना ही किसी जगह पे उन्होंने इस तरह की एक्टिविटी की है कभी जिससे पता चले कि वो बहुत ज़्यादा इन है। मियाँ नवाज शरीफ साहब को इस बात का इदराक है और उन्होंने इस मामले में जब हमजा साहब दुबई में थे और वो लंदन जाने की तैयारी कर रहे थे तो उनको वापस भेजा पाकिस्तान में कि आप जाएं, जाके जो वो 21 अक्टूबर की जो वेलकम रिसेप्शन और जलसा होना उसके लिए तैयारियां करें और मरियम आपकी बहन है, आप उनके साथ मिलके काम करें। तो ये वाला मामला था। लेकिन अभी तक मेरा ख्याल है बहन भाइयों में कोई थोड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग चल रही है वो आगे बढ़ने की और आगे नुमाया नज़र आने की, जिसकी वजह से अब शहबाज साहब ने भी जलसे बंद कर दिए और वो भी एक आध उन्होंने मीटिंग की है। तो ये वाला मामला है। अदरवाइज दूसरी बात ये है कि मुस्लिम लीग नून का जो वर्कर है वो अभी डेस्परेशन में बल्कि हालत सदमा में है, जो कि शहबाज साहब की 16 महीने की शानदार कारकर्दगी के नतीजे में अवाम को जिस महंगाई और बदहाली का सामना करना पड़ रहा है उसकी वजह से वो थोड़ा सदमे में है। और लोगों को चार्ज करने के लिए आप जब तक ये एक जलसे से नहीं फैसला होगा, ये यहाँ पे जो इलाके के काउंसलर हैं, जो MPAs है, जो MNAs है, वो डोर टू डोर कैंपेन करेंगे, लोगों के पास जाएंगे, तो फिर जाके ये मुस्लिम लीग का वर्कर जो है वो चार्ज होगा और फिर इस बात का तवक्को की जा सकती कि लाहौर का जलसा जो है जैसे कि राना सनाउल्लाह साहब ने फरमाया कि वो तारीखी होगा और इस तरह का जलसा ना पहले किसी ने किया होगा ना ही शायद कोई आइंदा को कर सकेगा जिस तरह का 21 अक्टूबर को मियाँ साहब की वापसी की सूरत में होगा। ठीक है, काशिफ आपका इस पर मौकिफ क्या है? शुमाइला, मेरा सादा सा मौक़िफ़ है कि एक वालिद है, उसकी एक विरासत होती है और उसकी ख्वाहिश होती है कि अपनी विरासत अपनी ज़िंदगी में अपनी औलाद में तकसीम कर दे, और शरई तरीके से बेटी का एक हिस्सा होता है, बेटे के 2 हिस्से होते हैं। नून लीग एक सियासी विरासत है और अगर उसको तकसीम किया जाएगा तो बहरहाल हमजा शहबाज के 2 हिस्से बनते हैं चूंकि वो बेटे हैं, लेकिन मरियम नवाज उस सियासी विरासत को तो टोटल का टोटल अपने नाम करवाना चाहती हैं बज़ोर ताकत, बज़ोर सियासी हिकमत अमली और अपने ग्रुप के जोर पर, और वो मजबूर कर रही हैं नून लीग की सियासी विरासत को कि मेरे नाम किया जाए और मेरे अंडर कमांड सब काम करें। शहबाज शरीफ साहब ना इस बात को पहले तस्लीम करते थे, हमजा शहबाज साहब, और ना आगे तस्लीम करेंगे। सो इस टाइम मैनेजमेंट जैसे नून लीग की कंपेटिबिलिटी में नवाज शरीफ साहब हमेशा हार्ड हिटर रहे हैं और शहबाज शरीफ साहब मैनेजमेंट के मास्टर रहे हैं, तो इसी तरह गुड कॉप और बैड कॉप खेल के इन्होंने यहाँ तक अपनी सियासी विरासत को लेके आए।
आगे भी मैनेजमेंट के मास्टर हमजा शहबाज हैं, हार्ड हिटिंग साइड पे मरियम नवाज हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमजा और मरियम की कंपैटिबिलिटी नहीं बन रही, जिसकी वजह से लाहौर में आपको हमेशा यही मसाइल देखने को मिलेंगे। कोई इलेक्शन भी हो, अगर नून को इलेक्शन जीतती भी है, कलसूम बीबी का इलेक्शन ये था तो उसमें भी बड़ा नैरो मार्जिन से जीता गया था। तो मैं ये समझता हूँ जब तक ये सियासी विरासत घर में बैठ के अच्छे बच्चों की तरह बुजुर्ग बैठ के प्रॉपरली तकसीम नहीं करेंगे, उस वक्त तक ये मामला यूं ही चलेंगे। इसको आप जो मर्जी राय दे दें, इसके ऊपर आप जो मर्जी तज्जिया निकाल लें। मैंने आपको बता दिया ये सियासी जागीर है नून लीग, और इसकी विरासत तकसीम होने पे झगड़ा है। अब विरासत तकसीम शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ कैसे बैठ के करते हैं ये इन दोनों भाइयों के ऊपर है। बाकी आखिर में एक जुमला, मैं कतई तौर पे ये नहीं समझता कि शहबाज शरीफ साहब ने सियासत में जो भी इकदाम उठाए उसमें उनको नवाज शरीफ साहब की आशीर्वाद नहीं थी। ये पब्लिक को बेवकूफ बनाने का एक टूल है कि शहबाज शरीफ की कारकर्दगी से नून लीग का वोटर आगे पीछे हो गया। भाई शहबाज शरीफ को आशीर्वाद थी नवाज शरीफ साहब की, तो ये सारा काम हुआ। नवाज शरीफ साहब ने क्लियर किया था तो यूसुफ गिलानी को वोट मिले थे और सेनेट में वो इलेक्शन जीते थे। शहबाज शरीफ की गारंटी नहीं थी, नवाज शरीफ साहब की डायरेक्ट गारंटी थी। राजा रियाज साहब को नवाज शरीफ साहब की गारंटी थी, जो कि उनको वो शामिल भी हो गया, अब उनको टिकट भी मिल जाएगा। सो ये जो है ये सिर्फ आवाम को बेवकूफ बनाने का एक टूल है, सियासी तौर पे जो मर्जी बनाता रहे। ठीक है, यानी आवाम को बेवकूफ बनाने की एक हिकमत अमली शुमाइला, मैं एक बात कर लूं? जी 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 मुनव्वर। मैं अपनी जो है ना भाई के तबसरे पे कमेंट नहीं कर रहा, मैं सिर्फ ये बता रहा हूँ कि कल हमने अपने प्रोग्राम में बात की थी कि सोना जो है 2 लाख के अंदर आ जाएगा, और आपको मुबारक हो, आज सोने की कीमत जो तय हुई है वो 1,99,500 रुपये फी तोला हुई है, मतलब 2 लाख के अंदर वो सोना आ गया। और मेरी ये खबर ही जो है ना, मेरे बाकी जो तबसरे मैंने किए हैं उसके हवाले से उसको कंपेयर कर लीजिएगा कि मेरे तबसरे और मेरी खबर जो है वो किस हद तक ठीक है। यानी 21 सितंबर ये जो जलसा होगा तो इसका मतलब है आपने जो प्रेडिक्शन की है ऐसे ही होगा। बस ठीक है, बहुत शुक्रिया। मैंने नहीं की, वो राना सलाउल्लाह ने किया। ठीक है, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। मैं आप तीनों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। और बात बिल्कुल ठीक है कि नून लीग के अंदर कुछ विरासत की तकसीम के मसाइल हैं जिसकी वजह से शायद ये फैसले किए जा रहे हैं। आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।